ہے گرہ پر توجہ فرمائیے حضرات. اس نے ہمیشہ پائی ہے انوار کی صحبت, اس نے ہمیشہ پائی ہے انوار کی صحبت, اس نے ہمیشہ پائی ہے انوار کی صحبت, اور جس کو بھی ملی ہے میرے سرکار کی صحبت. چاہوں گا دیوانگی میں جل کے بہت خوب ہو گیا,